बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। रात गए शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम, बल्कि मैं तो कहता हूँ और सब कहते हैं बनवाए गए वजीर आजम। नूली खुद भी कहती है कि 18 में क्या हुआ था इसको वो जस्टिफिकेशन देते हैं, तो इसका मतलब है वो खुद भी मानते हैं कि उनकी हुकूमत 47 फॉर्म 47 की हुकूमत है। बहरहाल शहबाज शरीफ साहब रात गए आए और आकर ये बताया कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में अब वो कमी कर रहे हैं। जो 458 रुपये प्लस थी, बाइक वालों को तो 460 मिल रहा था, वो कीमत अब 378 रुपये पर लेकर आ रहे हैं। एक महीने के लिए इतलाक होगा, ऐलानात वगैरह किए गए हैं, उनके हवाले से अभी हमारे सामने सिचुएशन मजीद क्लियर होनी बाकी है। और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने यह बताया कि कौम का दुख है, दर्द है, हालात मुश्किल हैं वगैरह, इस तरह की बातें शहबाज शरीफ साहब ने लंबी चौड़ी करनी। यानी उन्होंने जो बातें की उनमें से कुछ मैं अगर आपके सामने रखूं, उन्होंने कहा कि पूरे खित्ते में तेल की कीमतें आसमानों से बातें कर रही हैं, पाकिस्तान को भी लपेट में ले रखा है। तल्ख हकीकत है, चैलेंजेस हमारे सामने उभर के आए हैं। अल्लाह के फजलो करम और आपकी दुआओं से हत्तुल मकदूर कोशिश की कि अवामी बहबूद और अवाम की मुश्किलात कम करने के लिए महदूद कौमी वसाइल आपकी मुश्किलात कम करने के लिए सर्व किए जाएं। अच्छा, ये जो है ना, ये है रंगबाजी, ड्रामेबाजी और कुछ नहीं है। शहबाज शरीफ साहब जो हैं, ये खुद कहते थे इमरान खान साहब को कि पेट्रोल की कीमत आराम से 78 रुपये हो सकती है, 378 78 रुपये हो सकती है। 118 पे, 138 पे ये लोग चीखें मारते थे और ये कहते थे कि IMF के सामने गुलाम रख दिया है पाकिस्तान को। अब कल इन लोगों ने ये वो जो ड्रामेबाजी थी ना, जब कीमत बढ़ानी है तो आएंगे वजीर अली परवेज मलिक और औरंगजेब साहब। अब जब कीमत में कुछ कमी की है तो उसके लिए शहबाज शरीफ साहब फिर आ गए। वो अब की बार तो सूट भी पहन के नहीं आए। शहबाज शरीफ साहब जो हैं, शायद किफायत शायरी का मुजाहिरा कर रहे थे, वही वाले कपड़े पहन कर आए जिसमें उन्होंने शोर किया था ना कि बेच दूंगा, कपड़े बेच दूंगा। खैर, वो कपड़े बिके नहीं है। शहबाज शरीफ साहब आए, उन्होंने आके बताया कि अब 378 कीमत होगी, लेवी जो है उसमें ये हमने कमी कर दी है। तो इसका मतलब है कि जो आपके बारे में कहा जा रहा था कि आप लूट रहे हैं लोगों को, कीमत भी बढ़ाई है, लेवी भी बढ़ाई है, वो बात ठीक थी। दूसरा, ये मुमकिन था जो आपने आज कर दिया, तो ये जो 24 घंटे लोगों को जलील किया, पहले पेट्रोल पंप के सामने लाइनों में खड़ा किया, माफिया को इस बात का मौका दिया कि वो दिहाड़ी लगाए अरबों रुपए की, और उसके बाद तमाम दिन लोगों ने पेट्रोल महंगा खरीदा, इसमें भी लोगों की अरबों की दिहाड़ी लग गई। और फिर उसके बाद आपने ये किया तो आपने बाकायदा माफिया को सपोर्ट किया, लूटने का मौका दिया। और ये क्यों किया है? अगर ये इतना मुमकिन था तो 24 घंटे में ही हो गया मुमकिन। 24 घंटे में इंटरनेशनल मार्केट में फर्क पड़ गया, सब कुछ हो गया? नहीं, इसका मतलब है कि ये मुमकिन था। आपने लोगों की जेब पे डाका डलने दिया। अभी भी कीमत रीजन के कमोबेश सब ममालिक से ज्यादा ही है पाकिस्तान में, तो ये ज्यादती की है लोगों के साथ। और अब आ गए हैं कुछ लोग, मैं देख रहा था जमात इस्लामी के कुछ दोस्त कह रहे थे कि कौम मशकूर है। कौम मशकूर किस बात की? ये वो लोग हैं जो 118 पे कहते थे महंगा दे रहा है, तारीख का सबसे बड़ा इजाफा करके बैठा हुआ है वजीर आजम 118 रुपए पर। और अब ये अवाम को यहां से पकड़कर बैठे हुए हैं। एक आम आदमी पे इन्होंने हर तरह का टैक्स लाद दिया है और उसकी जिंदगी अजीरन कर दी है। ये फितना हुकूमत है जो एक आम आदमी की जिंदगी मुसीबत बनाने के लिए मुसल्लत की गई है। ये साफ तौर पर नजर आ रहा है। तो शहबाज शरीफ साहब जो हैं, वो किसी भी लिहाज से, एक तो वैसी व्हेन इट कम्स टू पॉपुलैरिटी है, ही हैज नो स्टैंडिंग एट ऑल। लेकिन उसके बाद खुद, क्योंकि आपको वोट की जरूरत नहीं है और आप जैसे लाए गए थे ये यकीन रखते हैं कि अगली बार भी ऐसे ही लाए जाएंगे, सरों पर सवार, गर्दनों पर मुसल्लत किए जाएंगे, तो फिर इसलिए इत्मीनान के साथ आप वो कर रहे हैं जो कोई भी अवामी हुक्मरान करते हुए कांपता है। वो जो मरियम औरंगजेब का साहबा कहते हैं ना, कांपते नहीं हो, तो ये शहबाज शरीफ साहब ने किया है। ड्रामेबाजी है अवाम के साथ और वो ड्रामेबाजी जारी है। बाकी ऐलानात की सिचुएशन अभी उन्होंने कहा है वैसे ही रहेंगे, लेकिन अभी क्लियर होना बाकी है, क्योंकि इस हुकूमत का हमने देखा है कुछ भी नहीं पता होता। अब मैं आपसे एक और चीज अर्ज करूं, पाकिस्तान ने यह फैसला किया है कि पाकिस्तान
UAE کے پیسے واپس کر دے گا۔ اب یہ جو ہم UAE کے پیسے واپس کر رہے ہیں، یہ ہمارے پاس تھے، رول اوور ہو رہا تھا، 6% پر ہم اس پر قرض دے رہے تھے۔ اب یہ ہم اچانک واپس کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیے، UAE نے اپنے شہریوں کو مختلف چیزوں کی مد میں کہ وہ مشکل صورتحال سے دوچار ہیں، ہوٹل انڈسٹری، ٹورزم انڈسٹری، دیگر ان کی انڈسٹری کے کمپوننٹ وہ متاثر ہو رہے ہیں، ایک عام شہری متاثر ہو رہا ہے، تو UAE ان کو پیکج دے رہا ہے۔ ان کو پیکج دیتے ہوئے UAE کو جو پیسے چاہیے، UAE نے کہا ہمارے پیسے واپس کرو۔ اب پاکستان جو ہے وہ یہ پیسے UAE کے $3.5 بلین واپس کر رہا ہے اس مہینے اپریل میں۔ تو بتایا جا رہا ہے کہ 1997-96 میں میاں صاحب نے یہ پیسے لیے تھے، اور اب 30 سال بعد یہ اگلے ہفتے واپس کیے جائیں گے، اور پاکستان جو ہے 2 بلین 2018 کا، 1 بلین 2023 کا، اور پھر اس کے بعد پیسے یہ پاکستان واپس کرے گا، اور 450 ملین 11 اپریل کو، 2 بلین 17 اپریل کو، اور 1 بلین 23 اپریل کو پاکستان واپس کرے گا۔ اپریل میں $4.8 بلین قرضہ یورو بانڈ سمیت یہ پاکستان ادا کر دے گا۔ پاکستان نے کوشش کی تھی مزید رول اوور ہو جائے، UAE کے جو پیسے ہیں ان کو چاہیے تھے ان کے جنگ زدہ شہریوں کے لیے جن کے حالات خراب ہوئے ہیں، تو انہوں نے کہا ہمارے پیسے اب آپ واپس کر دیں، تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان نے اس کو سرمایہ کاری میں بھی تبدیل کرنے کی بات کی، لیکن یہ نہیں ہو سکا۔ پاکستان کی اس وقت صورتحال کیا ہے؟ شہباز رانا صاحب نے جب یہ تمام اسٹوری دی ہے، اکانومی کے ون آف دا بیسٹ رپورٹر، تو شہباز رانا صاحب کہتے ہیں کہ ہماری جو برآمدات ہیں وہی ہیں 8% کم، غیر ملکی سرمایہ کاری ہماری لوئسٹ ایور ہے۔ IMF پروگرام سے نکلنے کے لیے برآمدات ڈبل کرنے کا کوئی ٹھوس پلان نہیں ہے، اور شہباز شریف صاحب نے یہ اعتراف کیا ہے کہ دوست ممالک سے قرض لینے میں خودداری متاثر ہوتی ہے، خودداری شہباز شریف صاحب متاثر ہوتی ہے یہ کہہ رہے ہیں، اور اب ہم یہ پیسے واپس کر رہے ہیں، اچھی بات ہے۔ میں تو کہہ رہا ہوں کہ ٹھیک ہے، ٹیسٹنگ ٹائم ہوتا ہے نا، تو دوست آپ کے ٹیسٹ ہوتے ہیں۔ ان کے پاس کیا یہ $3 بلین والا ایشو بہت بڑا ہے؟ تو ان کے لیے نہیں ہے، قطعاً نہیں ہے۔ یعنی ان کی اکانومی کا جو سائز ہے، ان کے پاس جو ویلتھ ہے، ان کے پاس جو اللہ کا دیا معدنی وسائل کا ذخیرہ ہے، تو یہ آگے جا سکتا تھا، لیکن کتنا؟ پاکستان بھی لے کے بیٹھا ہوا تھا پیسے، اور اس کے بعد ہم اس پہ ان کو اپنے بھائیوں کو 6% پہ سود بھی دے رہے تھے۔ تو اچھی بات ہے، اچھی بات ہے پاکستان واپس کر رہا ہے، اور حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ زر مبادلہ کے ذخائر کمفرٹیبل ہیں، لیکن یاد رکھیے گا حکومت نے IMF سے وعدہ کیا ہے کہ ڈالر کو جو ہم نے جکڑا ہوا ہے اس کو بھی ہم آزاد کریں گے، فارن ایکسچینج کو آزاد کریں گے۔ اگر ہم یہ پیسے واپس کریں گے تو پھر اس کے بعد ڈالر کی جو اونچائی کی طرف پرواز ہے اس کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے، یہ ہمیں صاف طور پر نظر آ رہا ہے۔ اب میں جاتے جاتے آپ کو آخری چیز بتاؤں، یہ ہمارے ہاں بڑا شور مچا، اور ہماری حکومت نے اور ہماری حکومت کے جتنے بھی چیلے چماٹے اور باقاعدہ طور پر چاپلوس صحافی ہیں، انہوں نے کہا اسحاق ڈار سے بہتر تو کوئی ہے ہی نہیں، اس حکومت سے بہتر تو کوئی ہے ہی نہیں، دنیا میں اگر ڈنکا بج رہا ہے تو وہ ایک ملک ہے پاکستان جس کا ڈنکا بج رہا ہے۔ یہ تمام باتیں ہمارے ہاں کی گئی ہیں، اور پاکستان مذاکرات کروا رہا ہے، پاکستان مذاکرات کروا رہا ہے، دنیا بھر میں ہیڈ لائنز میں پاکستان کا ذکر ہے، یہ ہم نے بار بار سنا، نہیں ہو رہے وہ مذاکرات۔ بتایا جا رہا ہے کہ ایران نے بالکل آخری لمحات پہ انکار کر دیا، تو اب ایران کے اس انکار کے بعد کامران یوسف صاحب نے خبر دی ہے کہ پاکستان نے مایوسی کا اظہار کیا کہ یہ انکار نہیں ہونا چاہیے تھا، مذاکرات ہونے چاہیے تھے، اور وہ یہ بھی بتاتے کہ سچویشن کئی بار اتنا قریب پہنچ گئی تھی، یہ پاکستان کی کمیونیکیشن تھی ٹو دا ایران اینڈ ٹو دا US کہ کس اسٹیج پر ہیں مذاکرات۔ تو JD وینس وہاں سے 2 بار پرواز کی تیاری کر کے کہ بس میں پاکستان جا رہا ہوں، یہ 2 بار ہوا، لیکن پھر JD وینس پاکستان نہیں آئے، اور ہوا یہ کہ ایران نے جو صاف طور پر دنیا کے سامنے بتایا وہی ہمیں بھی بتایا کہ ہمیں امریکہ پر بھروسہ نہیں ہے، ہم ان مذاکرات میں امریکی شرائط جو ایکسیسو ہیں، جو تجاوز کرتی ہیں، تذلیل آمیز ہیں، توہین آمیز ہیں، ان شرائط پر اس طرح سے بات کرنے پر آمادہ نہیں ہے، اور ایران نے اپنی 6 شرائط بتا دی تھی ٹرمپ کے 15 نکات کے جواب میں۔ تو ہمیں بطور میسنجر خود امریکہ نے بری پوزیشن میں چھوڑا۔ شہباز شریف صاحب اور حکومت جو دعوے کر رہے ہیں وہ دعوے درست نہیں معلوم ہوتے۔ بہرحال UAE
سعودی عرب، کویت، بحرین، یہ وہ تمام ملکوں سے پاکستان مسلسل بات کر رہا تھا۔ شہباز شریف صاحب فون مسلسل کھڑکا رہے تھے، اور پھر انہوں نے یہ بھی بتایا کہ مسعود پزشکیان صاحب سے ان کی 1 گھنٹے سے زیادہ طویل بات چیت ہوئی، اور اس کے بعد پھر یہ بتایا گیا کہ نہیں، یہ مذاکرات نہیں ہو رہے، اور پاکستان نے مایوسی کا بھی اظہار کیا کہ ایران نے جو کیا ہے یہ ایران کو شاید نہیں کرنا چاہیے تھا، نہ کرتا پاکستان تو بہتر ہوتا، ٹائپ کی باتیں کر کے یہ چیپٹر ہو گیا ہے کلوز۔ پاکستان میں یہ مذاکرات اللہ کرے کہ دوبارہ ہوں، اللہ پاکستان کو عزت دے، لیکن حکومت نے شور بھی بہت زیادہ کر دیا۔ میں نے ایک بار ٹویٹ بھی کیا تھا جب اسحاق ڈار صاحب نے اس کی ڈیٹیلز بتائی نا، تو میں نے یہ کہا تھا کہ یہ کون کرتا ہے کہ آپ اتنی سینسٹیو ڈیٹیلز ٹویٹر پہ آ کے بتا رہے ہوں؟ یہ تو کوئی نوجوان دفتر خارجہ کا جو ابھی انڈر ٹریننگ ہو وہ بھی نہیں کرے گا، جو کام اسحاق ڈار صاحب نے کر دیا ہے۔ لیکن بہرحال ڈار صاحب کی بڑی تعریفیں ہو رہی تھیں، کریں تعریفیں کرنے والے، اچھی بات ہے۔ اب یہ ہے کہ وہ عز و شرف جو ہمارے حصے میں آ چکا تھا ہمارے دوستوں کے مطابق، اور اللہ کرے آئے، میری تو دعا ہے کہ آئے۔ میں تو اس حکومت کے لیے، جسے میں ناجائز سمجھتا ہوں، اس حکومت کے لیے بھی کہتا ہوں کہ اس کے حصے میں بھی آتا ہے تو آئے، لیکن وہ ابھی جو حکومت نے ڈھول پیٹا تھا وہ نہیں ہونے جا رہا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔